قبیلے والا ضلع فیصل آباد، چودھری محمد اشرف گجر، جناب چودھری سجاد حیدر گجر، رئیس صاحب چک سکندر، تحصیل خانیا ضلع گجرات، جناب کی ٹیم جاوید اسلم خان کی علی کا نمبر دار چکر 192، گھوڑا نسیم رائے سمی آفتاب خان کی علی کا گھوڑا شاہین، رائے خبیب شہزاد خان کی علی کا گھوڑا ساجد، رائے محمد زبیر اسلم خان کی علی کا گھوڑا شہزادہ، شاور کی علی کے شاوا، اچھی دین اچھی دین تالیہ، ٹیم کیپٹن سید حسن محمود گیلانی، شیخ الشریف ضلع کانا، گھوڑا ساکیب مار صدی احمد مول محبت کے تادلے والا گھوڑا عطائے پائندر، رانا صدف راد خان نور 78 ڈی پاک مدن گھوڑا عطائے میرا مار واجد علی ترہانا جلی ترہانا گھوڑا سلطان، سید حسن محمود گیلانی سیفٹی ٹیم اچھی ٹیم ون ڈرینگ ٹیم آئی جی شاہر آر روکہ نمبردار چک 621 دادلے والا گھوڑا عطائے مولا سردار مارکہ شیخ مخدود فتیانہ جلی فتیانہ گھوڑا جانی رائے محمد یوسف علی پیروکا جی گھوڑا سنوبا ویلڈر الحاج کیسر محمود اوار گھوڑا شریف ضلع اسلام آباد فل وائٹ ٹیم کیا بات ہے اگو ملک رضوان ٹیم آئی جی سید محمد محمود گیلانی شیخ شریف ضلع اوکاڑا نو چانس کلا حفظ ہویا